साल खत्म होने वाला है। सर झुकाए वो मुझसे एक सवाल पूछ रहा था, लेकिन मेरे ख्याल में सवाल सिर्फ इसका नहीं था, बल्कि हजारों लाखों लोगों का सवाल था। हम नए साल की आमद पर अहदो पैमा करते हैं, इरादे बांधते हैं और बेशुमार ख्वाब देखते हैं, लेकिन वो पूरे क्यों नहीं होते? मेरा जवाब था 95% लोग ऐसे हैं जो नए साल की प्लानिंग तो कर लेते हैं, लेकिन 15 जनवरी के बाद इनकी प्लानिंग खत्म हो जाती है। जब भी नए साल का आगाज होता है तो लोग अपने साथ कुछ वादे करते हैं कि हम नए साल के बदलने पर खुद को बदलेंगे। इस तब्दीली को लाने के लिए वो नए नए प्लान बनाते हैं। सबसे पहले इस बात का समझना जरूरी है कि प्लानिंग का मतलब क्या है। प्लानिंग का मतलब है वक्त और वसाइल को बेहतरीन अंदाज में इस्तेमाल करना। ये बात भी याद रखें कि प्लानिंग हमेशा बड़े कामों की नहीं बल्कि छोटे कामों की होती है। प्लानिंग के सिलसिले में आम तौर पर यह गलतफहमी पाई जाती है कि इसका मकसद सिर्फ पैसा बनाना है। दर हकीकत ये सिर्फ एक पहलू है, जबकि जिंदगी बदलने और कामयाब होने के लिए सिर्फ एक पहलू नहीं बल्कि तमाम पहलुओं को अमल में लाना जरूरी है। सवाल यह है कि बहुत सारे लोग जो मेहनती, काबिल, खुद को बदलने का जज्बा रखते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी इनकी प्लानिंग ज्यादा अरसा नहीं चल सकती। इसकी वजह क्या है? इसकी चंद बुनियादी वजूहात मैं पेशे खिदमत करता हूं। पहली वजह, मकासद का वाज़िया ना होना। प्लानिंग ज्यादा अरसा ना चलने की पहली वजह यह है कि इन लोगों ने जिन अहदाफ को हासिल करने का इरादा किया होता है वो वाज़िया नहीं होते। मिसाल के तौर पर किसी इंसान को मालूम ही ना हो कि इसने जाना कहाँ, तो अपना सफर किसी भी सिमत में शुरू कर ले, मंजिल पे नहीं पहुंच सकता। ये इस्तराब की हालत है, ये कन्फ्यूजन है, ये बदतरीन ज़हनी कैफियत है। इस हालत में इंसान किसी भी फैसला कुन मोड़ पर नहीं पहुंच सकता। इंसान का जहन एक पावर हाउस की मानंद है। इसकी तवानाई इस वक्त दुरुस्त अंदाज में इस्तेमाल होती है जब इसके पास वाज़िया अहदाफ और मकासद हों। अगर वो अहदाफ वाज़िया ना हो तो फिर कभी भी वो इन्हें हासिल नहीं कर सकता। लिहाजा स्पेसिफिक गोल्स का और टारगेट्स का होना बहुत ज़रूरी है। दूसरी वजह, तैयारी का ना होना। प्लानिंग की नाकामी की दूसरी वजह यह होती है कि लोग जिस मंजिल को पाना चाहते हैं, इसको हासिल करने के लिए इनकी तैयारी नहीं होती। वो सस्ते होते हैं लेकिन महंगा बिकना चाहते हैं, और जब भी इन्हें कामयाबी नहीं मिलती तो वो सारा कुछ अपनी किस्मत पर डाल देते हैं और मायूस होकर बैठ जाते हैं। बड़ी कामयाबी के लिए अपनी ज़ात की इन जहतों को देखना होगा जहां कमजोरी है, और फिर इसके बाद इन पर मेहनत करना होगी। आप खेल की मिसाल ले लीजिए। एक ऐसा खिलाड़ी जिसने अच्छा खेलने का भरपूर अज़म किया, इसका ख्याल है कि एक मर्तबा अगर मुझे मैदान में उतरने का मौका मिल जाए तो ऐसी परफॉर्मेंस दूंगा कि दुनिया याद रखेगी, लेकिन इसने नेट प्रैक्टिस में अपना पसीना नहीं बहाया, तो इसका अज़म कितना ही बुलंद क्यों ना हो, वो सिर्फ इसके बल पर अच्छा खेल नहीं खेल सकेगा। तीसरी वजह, कुव्वत इरादे की कमी। प्लानिंग में कामयाबी के लिए तीसरी और अहम चीज कुव्वत इरादी यानी विल पावर है। कुव्वत इरादी का मतलब यह है कि कोई इंसान अपने कौल का कितना पक्का है और वह अपने बोले हुए अल्फाज पर किस हद तक कारबंद है। प्लानिंग कामयाब बनाने के लिए कुव्वत इरादी का बहुत बड़ा अमल दखल है। हम में से अक्सर लोगों ने बहुत सारे आधे कुएं खोद कर छोड़ दिए होते हैं। कुव्वत इरादे की कमी की वजह से एक काम में कुछ दिन मेहनत करने के बाद इसको छोड़ दिया जाता है, फिर दूसरा शुरू कर लिया जाता है, इसको भी छोड़कर तीसरा, फिर चौथा और पांचवा, और कामयाबी एक में भी नहीं मिलती। हालांकि अगर एक ही कुएं में मुस्तकिल मिजाजी के साथ मेहनत की जाए तो खजाना हाथ लग सकता है। कुव्वत इरादी इंसान को इस्तकामत की दौलत से नवाजती है। इस्तकामत का दूसरा नाम करामत है। जब भी इंसान लगा रहे तो इसकी मेहनत जरूर रंग लाती है। मजे की बात यह है कि कुव्वत इरादी का ताल्लुक उम्र, पेशे या काबिलियत के साथ नहीं, बल्कि ये एक आफाकी असूल है, और जो बंदा इस पर अमल कर ले वो कामयाबी पा सकता है। चौथी वजह, इंसान की सोहबत। इंसान की जिंदगी कामयाब है या नाकाम, इसमें एक बड़ा किरदार इन लोगों का होता है जिनके साथ वो उठता बैठता है। खुशकिस्मती से
اگر اچھے لوگ مل جائیں تو ان کی بدولت انسان اپنی زندگی میں بہت ساری مثبت تبدیلیاں لے آتا ہے، لیکن اگر وہ لوگ ایسے ہوں جو منفی اور منجمد خیالات کے حامل ہیں، اس کی وجہ سے انسان کے خیالات بھی ٹھہراؤ کا شکار ہو جاتے ہیں، وہ پھر بڑا نہیں سوچ سکتا، دوستوں کی صحبت اس پر اثر انداز ہوتی ہے اور وہ زندگی میں آگے نہیں بڑھ سکتا۔ اس لیے اس بات کا خیال رکھنا ضروری ہے کہ میں کن لوگوں کے درمیان بیٹھ رہا ہوں۔ اگر آپ کے دوست ایسے ہیں جو آپ کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ بن رہے ہیں تو اس کی بہت بڑی وجہ وہ خیالات ہیں جو آپ ان دوستوں سے لے رہے ہیں۔ آپ دیکھیں ان افراد کو چھوڑا جا سکتا ہے یا نہیں۔ اگر چھوڑنا ممکن ہے تو چھوڑ دیجیے، اگر ناممکن ہو ان کے ساتھ تعلق مدم کر لیں، ان سے دل نہ لگائیں، کیونکہ اگر وہ آپ کے جذبات پر حاوی ہو گئے تو آپ کو آگے بڑھنے نہیں دیں گے۔ تبدیلی چھوٹے قدم سے۔ اسٹیفن گوئس کہتے ہیں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو ایک دم سے خود کو تبدیل کرنا چاہتے ہیں، لیکن ایسا ممکن نہیں، کیونکہ یہ فطرت کے قوانین کے خلاف ہے۔ کوئی انسان کتنا کامیاب ہے یا ناکام، اس کی عادات دیکھ لیجئے، آپ کو معلوم ہو جائے گا۔ دراصل یہ کامیابی کی پہلی سیڑھی ہے اور اس قدم رکھنے کے بعد آگے کے مراحل آسان ہو جاتے ہیں۔ المیہ ہے کہ ہم میں سے اکثر لوگ یکدم سے خود کو مکمل طور پر بدلنا چاہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ کل سے میں روزانہ 2 گھنٹے کتاب پڑھوں گا یا 1 گھنٹہ ورزش کروں گا وغیرہ وغیرہ، لیکن ایسا ہوتا نہیں۔ عادات میں مثبت تبدیلی لانے کا آسان حل یہ ہے کہ چھوٹے قدم سے خود کو بدلنا شروع کر لیں، روزانہ کی بنیاد پر اس میں اضافہ کرتے جائیں۔ مثال کے طور پر آپ نے مطالعے کی عادت بنانی ہے تو آغاز ایک صفحے سے کریں، لیکن شرط یہ ہے کہ مستقل مزاجی کے ساتھ ہو۔ یہ مستقل مزاجی آپ کو وہ انرجی دے گی جس کی بدولت آپ کے لیے اپنے مطالعے کی مقدار کو بڑھانا آسان ہو جائے گا۔ غلطیوں سے سیکھیں۔ اپنی غلطیوں کو تسلیم کرنے کی عادت ڈالیں۔ اپنا ناقد بننا بہت مشکل کام ہے۔ کہا جاتا ہے کہ خوش ہونا ہے تو تعریف سنو، بہتر ہونا ہے تو تنقید سنو۔ جو بھی انسان اپنی غلطیاں تسلیم کر کے انہیں ختم کر لیتا ہے تو پھر اس کی ترقی شروع ہو جاتی ہے۔ پچھلے سال بھی آپ نے بہت سی غلطیاں کی ہوں گی، ان سب کی لسٹ بنائیے، ساتھ ہی یہ بھی لکھ لیں کہ آپ نے ان غلطیوں سے کیا سیکھا۔ آپ کے یہ اسباق انمول ہیں، ان کو پلے سے باندھ لیں، آئندہ زندگی میں یہ اسباق کام آئیں گے۔ تجربہ سب سے بڑا استاد ہے، اپنے تجربات سے فائدہ اٹھائیں، ان کو ایک ڈائری میں لکھ لیں۔ ان اسباق کو آپ پچھلے سال کے اسباق کا عنوان بھی دے سکتے ہیں۔ نئے خواب سجائیں، نئے اور بڑے خواب سجائیں۔ خواب زندگی میں موٹیویشن یعنی تحریک لے کر آتے ہیں۔ خواب دیکھنے والے لوگ پر امید رہتے ہیں۔ ہر شعبے کے خواب بنائیں، کاروبار، پڑھائی، تعلقات، گھر، معاشرہ، سب کے بارے میں خواب بنائیں اور انہیں لکھ کر رکھ لیں۔ خواب لکھ کر رکھے ہوں تو یاد رہتے ہیں، اور یہ یاد رکھیں کہ آپ کے خواب تعبیر پانے کے لیے درجہ ذیل اصولوں کے محتاج ہیں۔ پہلا اصول، ہر نئی چیز پہلے انسان کے ذہن میں بنتی ہے، اس کے بعد وجود میں آتی ہے۔ انسان کے اندر کی دنیا جیسے ہوتی ہے اسی کے مطابق باہر کی دنیا بنتی ہے، اور قانون کشش یعنی لا آف اٹریکشن کی تھیوری کے مطابق جو چیز انسان کے ذہن میں ہوتی ہے وہی اس کی ہتھیلی میں آ جاتی ہے۔ دوسرا اصول، اپنی ذات پر اور اپنے خوابوں پہ یقین رکھیں، کیونکہ اگر آپ کو اپنے خوابوں اور تصورات پر خود یقین نہ ہو تو وہ وجود میں نہیں آ سکتے۔ تیسرا اصول، آپ کے جو خواب ہیں اس کے متعلق ایسا محسوس کریں کہ وہ پورے ہو گئے ہیں، یعنی آپ نے جو بننا ہے اس کیفیت کو ابھی سے اپنے اوپر طاری کر لیں۔ اس کیفیت کو خود پر طاری کرنے کے بعد جو سرور اور مستی آئے گی وہی اس چیز کو آپ کی طرف کھینچے گی اور آپ وہ بن پائیں گے۔ قدر کیجئے، زندگی کی اصل قدر وقت کی قدر ہے۔ کمال کی بات یہ ہے کہ دنیا کے مؤثر ترین لوگ اپنے وقت کی بہت قدر کرتے ہیں، کیونکہ ان میں یہ احساس دوسرے لوگوں سے زیادہ ہوتا ہے کہ وقت بہت کم ہے، زندگی ختم ہونے والی ہے۔ گھڑی کی سوئی جو ٹک ٹک کر کے وقت کا پہیہ چلا رہی ہے، یہ دراصل کٹ کٹ ہے جو ہمیشہ پیغام دے رہی ہے کہ زندگی لمحہ بلمحہ کٹ یعنی ختم ہو رہی ہے۔ اس لیے اس سال کو اپنی زندگی کا سب سے اہم سال مانیں
اور اس سال کے ہر دن کو بھی بہت اہم مانا جائے کہ یہ دوبارہ نہیں آئے گا تو یہ سال اور یہ وقت مؤثر ہو جائے گا۔ زندگی بامقصد بنائیں۔ آئنسٹائن نے ایک لیکچر میں کہا تھا، اپنی زندگی کو ایک مقصد کے ساتھ باندھ دو، تمہاری زندگی ضائع نہیں ہوگی۔ بامقصد زندگی کے لیے ایک سال تو کیا، انسان 100 سال قربان کرنے کو تیار ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی مقصد نہیں ہے تو زندگی سالوں اور صدیوں کی بھی ہو، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ عظیم مقصد کی بدولت انسان بھی عظیم بنتا ہے۔ دنیا کی تاریخ میں آپ کو وہ لوگ جو آج بھی زندہ نظر آئیں گے جنہوں نے عمر تو شاید 60-70 سال کی گزاری ہے، لیکن اپنا مقصد حیات بہت عظیم بنایا۔ آپ بھی آنے والی نسلوں کے لیے مثالی شخصیت بن سکتے ہیں، بشرطے وقت کی قدر کریں، اپنا مقصد حیات اونچا رکھیں اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کا فیصلہ کریں۔ یہ سال، آنے والا سال بھی ویسا ہی سال ہوگا جیسا سال گزر گیا۔ کچھ نیا کر کے کچھ نیا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ وہ جو آپ کرتے رہے وہی ملتا رہے گا اگر آپ خود کو نہیں بدلیں گے۔ خود کو بدلیے، آپ کی آئندہ زندگی بدل جائے گی۔